السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم میں پناہ مانگتا ہوں اللہ کی شیطان رجم کی وجہ سے اللہ الرحمن الرحیم اللہ کے نام کے ساتھ جو نہایت مہربان رحم کرنے والا ہے جس طرح کہ ندیم صاحب نے آپ کو بتایا کہ آج کا جو موضوع ہے وہ ہے قرآن کیا کہتا ہے موسیٰ علیہ السلام کی کتاب کے بارے میں یہ موضوع ہے مروجہ طور پر ہمارے معاشرے میں یہ سمجھا جاتا ہے کہ چار کتابیں نازل کی گئی ہیں فار ایگزامپل عیسیٰ السلام کے ساتھ انجیل موسیٰ السلام کے ساتھ تورات داؤد علیہ السلام کے ساتھ ضبور اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ قرآن یہ ایک مروجہ پوری دنیا میں یہ مشہور بات ہے لیکن جب ہم کتاب قرآن کا مطالعہ کرتے ہیں تو ایسا آپ کو نہیں ملے گا کیا ملے گا وہ آج آپ آیات جو ہیں اس میں آپ دیکھیں گے اس کو آپ ویریفائی کریں گے تو آپ کے سامنے وضاحت ہو جائے گی یہ موسیٰ سلام کو کیا دیا گیا تھا اور کس طرح وہ کتاب جو بھی دی گئی تھی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کیسے ہوئی سارا اس کا طریقہ کار آپ کو سننے میں ملے گا اور تورات جو لفظ ہے اس کے لفظی معنی ہوتے ہیں قانون تورات لفظ کے معنی ہوتے ہیں قانون اور کتاب کو آپ سمجھتے ہیں عربی کا لفظ ہے لیکن اس کو بھی کتاب کو کتابی کہا جاتا ہے اور دوسرا لفظ جو انجیل ہے اس کو خوشخبری کہا جاتا ہے معنی اگر آپ رکھ لیں اس کے ساتھ آپ کے ذہن میں اگر معنی ہوں گے تو آپ کو زیادہ وضاحت ہو جائے گی انجیل کے معنی خوشخبری تورات کے معنی قانون کتاب کے معنی لکھا ہوا لکھائی رائٹنگ اور قرآن کے معنی پڑھائی اقرا آپ نے سنا ہے بہت مشہور لفظ اقرا بسم ربک الذی خلق پڑھ اپنے رب کے نام کے ساتھ جس نے تجھے تخلیق کیا اقرا اقرا کے معنی ہوتے ہیں پڑھائی ہی. <clears throat> یہ اس کے لفظی معنی ہے قرآن مطلب پڑھائی بار بار پڑھنا کس چیز کو پڑھنا یعنی اللہ کی کتاب کو جب آپ پڑھ رہا ہوتے ہیں تو وہ قرآن ہے پڑھائی ہے کتاب کی تو یہ آپ کو معلوم ہونا چاہیے پہلے تو جو لیکچر جو ہے وہ تقریباً چار پارٹس میں ڈیوائیڈڈ ہے ایک تو آپ کو شروع میں یہ بتایا جائے گا کہ کیا تورات جو ہے معاشرے میں کس طرح ہمارے معاشرے میں یا دنیا میں تورات کیسے موسیٰ سے علیہ السلام سے منسلک ہے یہ بتایا جائے گا اور اس کے ساتھ ہی یہودی اور عیسائیوں کی جو کتاب ہے جسے بائبل کہتے ہیں اس کا میں تھوڑا سا ذکر کروں گا یہ بتانے کے لیے کہ ان کے پاس کتاب میں کیا درج ہے السلام کے حوالے سے بائبل کے اندر کیا درج ہے موسی السلام کے حوالے سے کیونکہ وہ یہودی عیسائی بھی السلام کو اپنا پیغمبر یا مانتے ہیں ہمارے بھی پیغمبر ہیں ہمارے تو ہیں ہی قرآن میں کیونکہ ان ذکر ہے ہم تمام رسولوں پہ ایمان رکھتے ہیں اور قرآن میں اس کا ذکر ہے لیکن ساتھ ساتھ میں بائبل میں کیا ذکر ہے وہ وہ بھی میں بتاؤں گا بائبل کا تھوڑا سا اور اس کے ساتھ پھر کیا السلام کی پرسنالٹی اللہ تعالیٰ نے السلام کو کیا مقام دیا کیا ان کی ان کا اسٹیٹس دیا اور اس کے ساتھ ساتھ ان کو کیا ملا موسی سلام کو یہ آپ سنیں گے اس کے بعد جو السلام کو دیا گیا تھا وہ کیسے محمد صلی اللہ علیہ وسلم پہ ٹرانسفر کیا گیا یعنی جو علیہ السلام کو دیا گیا وہ کس طرح محمد صلی اللہ علیہ وسلم پہ ٹرانسفر, ہوا؟ کیسے وہ؟ ٹرانسفر ہوا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اس کا ریلیشن شپ ہے قرآن میں وہ آپ دیکھیں گے اور جب ان کو جب دیا گیا تھا تو اس کے بعد جو لوگوں کا اس وقت ریكشن تھا وہ ریئكشن اس زمانے کا اور آج کا وہی تقریباً آپ کو نظر آ جائے گا آج بھی لیکچر کے بعد اور تیسرا یہ ہوا کہ جب السلام کو جو کچھ دیا گیا وہ فیراؤن کے پاس جب گیا تو کیا ریاکشن آیا یہ اس پارٹس میں دیکھیں گے یہ بتاتا چلوں کہ سب سے زیادہ قرآن مجید میں موسیٰ السلام کے نام اور ان کا جو واقعات سب سے زیادہ ذکر ہے اگر آپ قرآن مجید کو پڑھیں گے تو سب سے زیادہ ذکر آئے گا السلام کا نام جیسے کہ 136 ٹائمز ان کا نام آتا ہے اور بار بار نام آتا ہے اور ذکر بھی ان کے ساتھ واقعات ابھی ہی ہیں نہیں کہ اوروں کے ذکر نہیں ہے لیکن سب سے زیادہ اگر آپ دیکھیں گے تو ان کا ذکر آئے گا اور تورات کا ذکر جو ہے اٹھارہ دفعہ ہے یعنی لفظ تورات یعنی قانون وہ اٹھارہ دفعہ ذکر آئے گا قرآن مجید میں تو یہ یہ اور اس کا کیا رب موسلہ اسلام کے ساتھ ہے یا نہیں ہے کیا ہے وہ آپ دیکھیں گے تو میں آپ کو جو کتاب چاہے اس کا جو سب سے پہلے آپ پیج نمبر کھولیں پانچ اور چھ یہ صورتحا بیسویں سورت ہے اس کی پچیس سے لے کے اٹھائیس تک آیت ہے یہ آیت موسیٰ سلام جب فرعون کے پاس جانے سے پہلے اللہ نے موسیٰ سے کہا کہ آپ فرعون کے پاس جا کے یہ پیغام پیش کریں اللہ کا میسیج دیں تو انہوں نے یہ دعا مانگی تھی تو اس دعا سے میں شروع کرتا ہوں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم قال رب شرح لی صدری ویسل لی امری وحلل اغدتا من لسانی قہو قولی موسیٰ السلام نے کہا اے میرے رب میرے لیے میرا سینہ کشادہ کر دے اور میرے لیے میرا میرے, میرے عمر کو آسان کر دے اور میری زبان سے گرا کھول دے تاکہ وہ میرا قول کہاوا سمجھ سکے اس آیت میں ایک میں بات بتاتا چلوں جو کہ ایک پورا ایک الگ لیکچر ہے میرا عام طور پہ سمجھا جاتا ہے کہ موسا سلام جو تھے وہ ہکلاتے تھے یہ آپ نے سنا ہوگا مروجہ طور پہ ہرگز ایسا نہیں ہے یہاں لکھا ہوا ہے واہ لول اگ ملسانی جب بھی اللہ کا پیغام جو اللہ نازل کرتا ہے یا وہی کرتا ہے اس پیغام کو جب آپ دوسری زبان میں جیسے آپ لوگ آئے ہوئے ہیں قرآن عربی میں ہے اور میں اس کو اس کی وضاحت اردو زبان میں کر رہا ہوں تو اس روح کو ٹرانسلیشن فارم میں جب آپ بیان کرتے ہیں تو کہیں آپ سے غلطی نہ ہو جاؤ گرا کھول دے اللہ تعالیٰ تاکہ لوگ سمجھ سکیں کہ کیا کہا جا رہا ہے تو یہ واحل لک من لسانی میری زبان کی جو گرہ ہے دوسری زبان میں ٹرانسلیٹ کرنے کی اس روح کو اس کی ایسنس کو کھول دے یف قولی تاکہ وہ سمجھ سکیں کہ کیا کہا جا رہا ہے تو یہ بھی بتا رہے چلوں میں اچھا اب آپ جو ہیں پہلے کیونکہ یہ تورات لفظ کہاں سے آیا ہے مارشے میں وہ ہے بائبل سے تو یہ پیج سیون ایٹ میں اس کی ڈیٹیل دی گئی ہے لیکن میں آپ کو سرسری بتا دیتا ہوں یہ بائبل جو میرے ہاتھ میں ہے یہ بائبل جو ہے نا یہ دو حصوں میں ڈیوائیڈ ہے یعنی یہ کہنے کو تو ایک کتاب ہے لیکن اس کو آپ ٹو پارٹس میں لوگ ڈیوائیڈ کرتے ہیں مارشے میں جو یہودی اور کرسچنس کا جو تھوڑا فرق ہے وہ بھی میں بتاتا ہوں تو بائبل میں ایک ہوتا ہے سمجھیے اگر میں ہاف فرصتی تقریباً کھول لوں تو وہ کہلائے گا پرانا عہد نامہ اس کو انگریزی میں کہتے ہیں اولڈ ٹیسٹمنٹ اور جو دوسرا آگے, آگے, آگے کا جو حصہ ہے وہ ہے نیو ٹیسٹمنٹ یعنی نیا عہد نامہ یہ اس طرح ہے جو پرانا عہد نامہ ہیں وہ یہودی مانتے ہیں صرف پرانے عہد نامہ کو یعنی آپ اس کو جو پرانا عہد نامہ نکال دیں اس کتاب میں سے تو وہ کتاب یہودی کتاب آج بھی الگ ہے عیسائیوں نے کیا کیا کہ اس پرانے نامہ کو اور نئے عہد نامہ کو جوڑ کے بنایا بائبل یعنی کتاب مقدس جسے کہتے ہیں تو جو پرانا عید نامہ ہے وہ یہودی جو ہیں وہ زبان کہتے ہیں وہ ارمیک میں ہے ہیبرو میں ہے اور جو نیا عید نامہ ہے نیو ٹیسٹ میں جسے کہتے ہیں وہ گریک لینگویج میں گریک اور یہ دونوں جو میں لینگویج بتا رہا ہوں یہ اس کتاب میں کہیں نہیں لکھا کہ اللہ نے ہیبرو لینگویج میں یہ کتاب نازل کری یا ارمیک میں نازل کری یا گریک میں نازل کری یہ صرف قرآن مجید میں لکھا ہے کہ اللہ نے کتاب قرآن ہر جو کچھ بھی ہے وہ اللہ نے عربی میں نازل کیا تو یہ کانسیپٹ جو ہے کہ یہ کتاب جو ہے اللہ کی ہے نعوذ باللہ بائبل جو سمجھتے آ رہے ہیں پوری دنیا کہ تحریف شدہ ہے یہ کہیں لکھا کہ اللہ نے ناظر کی اللہ کی کتاب ہے اس میں کوئی بھی سٹیٹمنٹ ایسا نہیں ہے تو اب آپ اس میں دیکھیں اس کی جو بک اولڈ یعنی پرانا کی جو پہلی پانچ کتابیں ہیں وہ یہ آپ دیکھیں گے اس پیج پہ پہلی لکھا ہوا ہے پیدائش خروج احبار آداد اور تسلی شرح یہ پہلی پانچ اب یہ کتابیں میں کہہ رہا ہوں لیکن یہ سمجھیے معاشرے میں اس کتاب کے اندر کتابیں ہیں جس طرح ہماری قرآن میں صورتیں ہیں یہ لوگ کہتے ہیں کتاب کے اندر کتابیں ہیں تو پہلی پانچ کتابیں یا پہلے پانچ چیپٹر جو یہ میں نے نام پڑھے اس کتابوں کو پیدائش کو خروج کو احبار کو اہداد کو تسیہ شرح کو یہ لوگ کہتے ہیں ٹورہ کیا کہتے ہیں ٹورہ اور ان کے اندر لکھا ہوا ہے ان پانچوں کتابوں میں لکھا ہے کہ موسیٰ کو ٹورا دی ٹے سے کہہ رہا ہوں ٹے سے اردو میں لگتا ہے ٹے اور عربی میں تاورا ٹے سے تا اور ہیبرو میں ٹورا ٹورا عربی میں سلام علیکم وہاں شولوم ٹورا تاورا تو یہ لفظ سیم ہے لیکن اس کے معنی تقریباً سیمیلر ہیں تو ان پانچ کتابوں میں لکھا ہوا ہے کہ السلام کو ٹورا دی مطلب وہ ٹورا نہیں ہے پانچ کتابیں اس میں یہ لکھا ہے کہ السلام کو ٹورا دی گئی اور نیا نامہ جو ہے اس میں جو کتابیں ہیں وہ ہے متی کی انجین مارک میتھو لوک جون یونہ مرقس لوکا یونہ یہ کہتے ہیں یہ ان کی انجیلیں ہیں اس میں لکھا ہے عیسیٰ کو انجیل دی گئی یہ چار جو میں نے نام پڑھے حالانکہ لکھا ہے مارک کی انجیل میتھو کی انجیل لوک کی انجیل عیسیٰ السلام کی انجیل اللہ نے نازل جو کی اس کا ذکر نہیں ہے اس میں کہہ رہا ہے موسیٰ عیسیٰ انجیل لے کے آئے تھے اس میں لکھا ہوا ہے تو یہ انفرمیشن جو ہے اس کتاب سے یہ میں نے آپ کو اس لیے بتا دیا کہ تورہ جو مشہور ہے دنیا میں کہ تورہ موسیٰ کو لے کے آئے یا دیا گیا وہ کہاں لکھا ہوا ہے وہ اس کتاب میں لکھا ہوا ہے قرآن میں کیا ہے وہ آپ دیکھیں گے یہ آج کب میں عضو ہے کہ قرآن میں کیا لکھا ہوا ہے اب آپ آ جائیے پیج نمبر ایک پر اس سے پہلے کہ میں بتاؤں آیات ایک اور بات بتانا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ قرآن مجید میں بلکہ یوں سمجھیے پہلے اللہ تعالیٰ کو سمجھیں اللہ تعالیٰ کون ہے اللہ تعالیٰ ہمیشہ سے اس کا کوئی ایگزسٹن اوریجنیٹ نہیں ہوا یعنی وہ کبھی پیدا نہیں ہوا ہمیشہ سے اور اللہ تعالیٰ کا ہم کلام ہے قرآن میں ہوں تو میں اپنے کلام کے ساتھ ہوں اپنے الفاظوں کے ساتھ ہوں مر جاؤں گا تو ختم ہو جائے گا اللہ تعالیٰ ہمیشہ سے اس کا کلام ہمیشہ سے انسانیت جب دنیا میں آتی ہے کبھی بھی آئی اس کے لیے اللہ تعالیٰ نے اپنا کلام نازل کیا ہدایت کے لیے پرپز یہ تھا کہ انسان ہدایت لے تو اس کتاب کے اندر اللہ کی جو کتاب ہے یہ جو اللہ کی کتاب ہے اس کو دیکھیں میں کہہ رہا ہوں کتاب اس کے اوپر لکھا ہے قرآن یہ بیسکلی کسی انگریز یا یہودی یا نان مسلم کو آپ دکھائیں گے کتاب ایسے تو کہے, میں کیا تو کہے گا انگلش میں بک اردو میں ایک کتاب جیسے ہی کتاب ہے, مقدس ہے ہم نے اس کے اوپر لکھا ہوا ہے قرآن قرآن کے مطلب ہوتا ہے پڑھائی یعنی میں کتاب کھول کے جب پڑھوں گا تو میں اس آیت کو جب پڑھ رہا ہوں وہ قرآن ہے پڑھائی تو اس کتاب کے اندر اللہ کی جو کتاب ہے یہ اس کے اندر بہت سارے الفاظ ایسے ہیں وہ وہ میں بتاؤں گا لیکن میں آپ کو بتاتے چلوں اللہ تعالیٰ جیسے ہے اللہ تعالیٰ ایک واحد ہے اور اس کے صفاتی نام ننانوے سے زیادہ ہیں الرحمن رحیم غفور ودود تو یہ بہت سارے اللہ تو نہیں کہیں گے آپ اسے یہ اللہ ایک ہے اس کے صفاتی نام میں ایسے سارے ہیں جس سے ہی پتہ چلتا ہے اللہ تعالیٰ کی کس طرح کی پرسنالٹی ہے کس طرح وہ رحم کب کرتا ہے وہ غفور کب ہے بخشنے والا کب ہے رحیم کب ہے یہ اس کی صفات قرآن مجید میں پتہ چلتی ہیں اسی طرح اس کتاب کی صفاتی نام ہے کتاب کے اور وہ صفاتی نام میں آپ کو پڑھ کے سنا رہا ہوں یعنی پہلا نمبر میں نے رکھا ہے قرآن مثال کے طور پہ قرآن جس کے مطلب پڑھائی پہلے پیج پر پھر میں نے رکھا نمبر طورا اس کے معنی قانون اور پھر رکھا انجیل یعنی اس کے معنی خوشخبری زبور یعنی ٹکڑا فرقان فرقان کے معنی ہوتے فرق کرنے والا برہان مطلب دلیل سلطان اختیار اتھارٹی الحکمہ دانائی وجرم ہدن ہدایات گائیڈنس اترنا نازل وحی متاثر کرنا کلام یہ کلام لفظ جو ہوتے ہیں بصائر بصیرت آیات نشانی مجید بزرگی عجیب عجیب نور روشنی احسن الحدیث بہترین حادثہ احسن القصص بہترین تعلق المسال مثالیں معوضہ یاد دیانی الوح تختیاں غیاں چمک بینات وضاب رسالات پیغامات المبا خبریں القول کہاوہ کہاوت صحف صفحات شریعہ راستہ امر اللہ, اللہ اللہ کا مرد الحق سچائی العلم علم یہ کمپلیٹ نہیں ہے ایسے بہت سارے صفاتی نام ہیں تو اگر میں آپ سے یہ کہوں غور سے سنیے گا یہ کتاب اس کو اللہ نے نور کہا یعنی جب آیات سے آپ کو وضاحت ہو جاتی ہے تو آپ سمجھیے اس سے پہلے اندھیرے میں تھے ویسے فزیکل دیکھ رہے ہیں آپ لیکن جب تک آیات سے وضاحت نہیں تو اندھیرے میں تو اللہ کہہ رہا ہے یہ روشنی ہے اور جب اس میں کوئی خوشخبری کی بات کی جاتی ہے تو وہ ننجیل ہو جاتی ہے اور جب اس کتاب میں قانون کی بات کی جاتی ہے وہ وہ تورات ہے کتاب میں کتاب کی قانون کی جب بات کی جائے وہ تورات ہے اور جب اس کو پڑھائی کر رہے ہیں تو وہ قرآن ہے یا اس کی اتھارٹی جب آپ سلطان اس کی جب کسی سچویشن پہ آیت پیش کرتے ہیں تو وہ اتھارٹی ہو جاتی ہے تو وہ سلطان ہے تو نازل جو ہے اللہ نے نازل کرا ہے اس کو کلام اللہ کا ہی ہے تو یہ اس کے صفاتی نام میں مطلب اکارڈنگ ٹو سیچویشن ہی ہے یعنی اکارڈنگ ٹو سیچویشن اللہ کی اس کتاب کے صفاتی نام تمام سکولرز مجھ سے اگری کرتے ہیں صرف فرق ہے تورا دنجی زبور کا ان لوگوں نے یا مارشے نے تورا دنجی زبور کو بائبل کے اندر

تو میں آج آپ کو بتا رہا ہوں کہ یہ سب بھی یہی ہیں کوئی بھی لفظ اگر قرآن میں آئے تو قرآن میں اس کی وضاحت ہے اس کو باہر جا کے دیکھنے کی ضرورت نہیں ہے تو میں آپ سے کہوں کہ باقی کتابیں کتا ہیں یہ باقی بھی تو نام ہے اللہ تعالیٰ کے میں نے کہا یہ ایسل حدیث کیا ہے کہلنے وہ یہ ہے میں نے کہا یہ رسالات کہلنے یہ رسالات ہے وحی کیا ہے یہ وحی ہے فرقان کا ہے کہ فرقان ہے قرآن برحان کا یہ برہان ہے آپ کسی سے پوچھ سب کہیں گے یہ اب ہے کہہ وہاں یہ سمجھے کہ تورات قانون یہاں ہے یہ لیکچر ہے تو اب آپ دیکھیے اچھا اور دوسری اب میں اب آب آیت پہ آنے سے پہلے ایک اور بات پتہ چلوں کہ میں آپ کو یہ فرق بہت ضروری سمجھنا بار بار میں ریپیٹ کر رہا ہوں کتاب یہ ہاتھ میں میرے جب پڑھوں گا تو یہ کیا ہو جائے گا قرآن کتاب اور قرآن آپ کو دو لفظ آ رہے ہیں کتاب یہ ہاتھ میں ہے اور جب میں کتاب پڑھ رہا ہوں تو یہ قرآن ہے تو یہ دو چیزیں الگ الگ لفظی طور پر معنی کے طور پر پڑھائی کتاب لکھا ہوا. کتاب لکھے ہوئے کو جو میں پڑھوں گا وہ پڑھائی ہوگی سورہ یونس ٹین پیج نمبر قرآن و تصدیق تفصیل الكتاب لا رئی بفی من رب العالمین اور یہ قرآن پڑھائی ایسی نہیں ہے کہ اس کو کوئی گھڑ لے یا بنا لے اللہ کے علاوہ اور لیکن یہ تصدیق کرنے والا ہے اس کی جو اس کے دونوں ہاتھوں کے درمیان ہے اور کتاب کی تفصیل ہے یہ جس میں کوئی شک نہیں جہانوں کے رب کی طرف سے ہے عربی میں آپ دیکھیں وَمَا کانا ہادل الْقُرْآنِ عربی میں نظر آ رہا آپ کو قرآن اور نیچے لکھا وہ تفصیل الکتاب کتاب نظر آ رہی ہے ایک ہی آیت میں دونوں چیزیں ہیں قرآن اور کتاب اور دیکھیں اب میں اس کے اگر معنی کروں آپ سمجھ جائیں گے وَمَا كَانَ هَذَا الْقُرْآنَ یہ ایسی کوئی پڑھائی نہیں ہے جو میں پڑھ رہا ہوں جو پڑھائی کر رہا ہوں اَن يُفْتَرَ مِن دُونِ اللَّهِ اللہ کے علاوہ اس کو کوئی اور بنا نہیں سکتا لیکن یہ قرآن پڑھائی کیا ہے وَلَكِن تَزْدِيقَ الَّذِي بَيْنَ يَدَئِهِ لیکن جو پڑھائی کر رہا ہوں اس کی آپ تزدیق کریں جو آپ کے ہاتھوں کے درمیان ہیں وہ تفصیل الکتاب اور لکھے ہوئے کی تفصیل ہو رہی ہے ایکسپلینیشن ہو رہی ہے جب میں پڑھوں گا تو ایکسپلین ہوگی ایک کتاب میں رکھا ہوا ہوں گھر میں پڑھوں نہیں تو اس کو ایکسپلین ہو سکتی ہے سمجھ سکتے ہیں آپ تو جب پڑھائی کریں گے تو ایکسپلین ہوگی نا کوئی بھی کتاب تو یہاں کوئی اللہ کوئی نئی بات نہیں کہہ رہا یہ کہ آپ بچپن سے کتاب سکول میں جاتے ہیں کتابیں پڑھتے ہیں اور پھر کتاب کے اندر لکھا ہوا سمجھ میں آتا ہے

دو یاد رکھیں دونوں چلیں گی کنٹینیوس اب یہی دیکھیں گے قرآن تورات کے بارے میں کیا کہتا ہے یعنی پڑھائی پڑھا, پڑھیں گے ہم کتاب میں لکھے ویسے تولاد کے بارے میں کیا کہتا ہے کیونکہ ہمارے معاشرے میں یہ منصوب ہے کہ تولاد جو ہے موسیٰ السلام کو دی گئی یہ ہے نا منصوبہ وہ میں نے بتا دیا وہ ان کی کتاب میں لکھا ہے بائبل میں اب قرآن المائدہ فائیو اور فورٹی فور میں قرآن یعنی پڑھائی کیا کہتی ہے کیا تورات کے بارے میں إِنَّا أنزلنا التوراة فيها هدى ونور يحكم بها النبيون الذين أسلموا للذين هادوا والربانيون والأحبار بما استحفظوا من كتاب الله وكانوا عليه شهداء فلا تخشوا الناس واخشون ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك الكافرون بے شک ہم نے تورات یعنی قانون کو نازل کیا جس اچھا اس میں ہدایت اور روشنی ہے مسلم سر تسلیم خم کرنے والے نبیوں نے اس کے ساتھ حکومت کی ان لوگوں کے لیے جو حادو تھے یہودی تھے یا روادار تھے جس کے معنی یہ بھی ہوتے ہیں روادار اور ربانیوں نے یعنی رب والوں نے اور اخبار عالم فاضل نے اس کو اس کے ساتھ حکم دیا یہ حکومت کی اس کے ساتھ جو اللہ کی کتاب سے حافظ بننے کی تاکید کیے گئے تھے اور اس کے اوپر وہ گواہ تھے بس تم لوگوں سے مت ڈرو مجھ سے ڈرو اور تھوڑی قیمت پر میری آیات کو نہیں خریدو اور جو اس کے ساتھ جو حکومت نہیں کرتے جو اللہ نے نازل کیا بس وہی لوگ تو کافر ہیں اب اس کی جو پہلا فریز ہے یہ پہلا فریز میں آپ کو جواب مل جاتا ہے مگر آپ پھر غور سے سنیے تَوْرَا بے شک ہم نے نازل کی تورا یعنی قانون فی ہا ادو نور اس میں ہدایت بھی ہے اور روشنی بھی ہے ہدایت اور روشنی صفاتی نام آگیا ہے ہدایت ہے الَّذِينَ اسْلَمُونَ اس سے حکم کس, کس نے کیا علیہ السلام نے نبیوں نے جمع میں اور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خاتمن نے سب نبیوں نے اس سے حکومت کی کسی ایک علیہ السلام نے نہیں کی جو قانون تھا اس قانون جو اس کتاب میں موجود ہے اس سے حکومت تمام انبیاء نے کی اور کن لوگوں کے لیے جو حادو تھے لِلَّذِينَ ہادو ہادو وہ لوگ ہیں ڈیٹیل میں نہیں جاؤں گا یہودی کہہ لیں ان کو آپ یہ روادار کہہ لیں لیکن آگے اور ایک اور بات ہے والربانیون اور جو رب والے تھے یعنی اللہ والے والاحبار سکولرز بیمستعفدو من کتاب اللہ ان یعنی وہ جو تھے یعنی یہ رب, رب والے اور احبار سکولرز اس میں سے ان کو حفظ, حفظ کرائے گیا کتاب کا اس کے حافظ کون ہے حافظ ہے نا تو یہ تاقید کیے گئے تھے اس سے حفظ کرائے گئے تھا کتاب کا تو یہ جو آپ پڑھ رہے ہیں یہ حفظ بھی ہے تو اللہ نے تاقید کیے گئے تھے والا اخبار ربانی رب والے اور اسکالرس بھی مست اور فضوم ان کتاب اللہ ان کو حفظ کران، کرانے کی تاکید کی گئی تھی وہ کانو علی شہدا اس پہ گواہ کون گواہ ہے کس کتاب کی بات ہو رہی ہے اس کتاب کی تورات کی بات ہو رہی ہے اس کتاب میں جو قانون ہے اس کو حفظ کرایا گیا

اس سے اگر تم نے حکم نہیں کیا تو کافر ہیں آپ قانون سے اگر جو قرآن میں قانون ہے اس کتاب میں اس سے اگر آپ نے نہیں حکم کیا تو آپ کافر ہیں اور اس کی یہ آیت کو آپ تھوڑی کی مطمئن خریدیں تو ہمارے مارشے میں یہ چیز سمجھیں کہ قرآن سے آپ ویریفائی کر رہے ہیں جو پڑھائی سے اس کتاب میں لکھے ہوئے کو پڑھنے کے بعد آپ ویریفائی کر رہے ہیں کیا سامنے آ رہا ہے اب میں آپ کو اس کے نکات بتا دوں لفظ طرح قانون جو ہے وہ اٹھارہ مرتبہ آیا ہے کتاب میں علیہ السلام کا لفظ ایک سو چھتیس دفعہ آیا اور علیہ السلام کے نام کے ساتھ تورات کہیں نہیں لکھا ہوا ہے قرآن مجید میں